viewers and welcome to my YouTube channel. इस वक्त मैं यूनिवर्सिटी रोड पे खड़ा हूँ, आप ये देख सकते हैं, और ये बैकग्राउंड में आप इस्लामिया कॉलेज पेशावर देख सकते हैं। ये मेरा पहला हॉकी स्टेडियम है इस्लामिया कॉलेज पेशावर का, और ये बैकग्राउंड में आप जो देख सकते हैं ये यूनिवर्सिटी रोड पेशावर है, इसको ओल्ड जमरूद रोड भी कहते हैं। ये आप खैबर चर्सी तक का शॉप देख सकते हैं। और व्यूअर्स, ये आप इस्लामिया कॉलेज पेशावर की बिल्डिंग देख रहे हैं। ये आप इस्लामिया कॉलेज पेशावर, इसकी जो मेन बिल्डिंग है वो आप यहाँ से देख सकते हैं। और फ्रेंड्स, आज हम जमरूद पेशावर जा रहे हैं, और आज का जो हमारा वीलॉग है वो अब तारीख़ी बाबे खैबर जो है वो आज हम वहाँ जाएंगे और वहाँ मैं आपको दिखाऊंगा। तो स्टे ट्यून्ड विद अस, और आज का व्लॉग बड़ा ज़बरदस्त होने वाला है। फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं बोर्ड ऑफ इंटरमीडिएट है एंड सेकेंड एजुकेशन पेशावर की बिल्डिंग आप देख सकते हैं, और ये बिल्कुल इस्लामिया कॉलेज के करीब इसकी बिल्डिंग वाक़ है। और इस वक्त मैं बोर्ड बाजार के करीब पहुंच चुका हूँ। ये जो है ये BRT स्टॉप है, ये BRT बसेस है पेशावर। दोस्तों, इस वक्त मैं पेशावर के कारखानों मार्केट में मौजूद हूँ, और अभी मैं आपको ये मार्केट दिखाऊंगा। तो आप ये देख सकते हैं, ये पेशावर का पेशावर।
مشہور کارخانے مارکیٹ ہیں، یہاں پر سارے مارکیٹس ہیں جہاں پر آپ کو ہر قسم کی چیزیں آسانی سے مل سکتی ہیں۔
بڑی بڑی مارکیٹس ہیں یہاں پر، اور اس میں ہزاروں دکانیں ہیں۔ اوپر سے بی آر ٹی کی لائن آپ دیکھ سکتے ہیں، اور یہ بی آر ٹی کا آخری اسٹاپ ہے۔ فرینڈس، آپ نے آج پشاور کا جو کارخانہ مارکیٹ ہے وہ دیکھا، وہاں سے ہم ابھی گزرے ہیں اور ہم اب سیدھا جائیں گے۔ ہمارا جو نیکسٹ اسٹاپ ہے وہ باب خیبر ہے، جمرود پشاور کا۔ اور مزے کی بات یہ ہے کہ یہ سارا جو سفر ہے پشاور کا خیبر ٹیچنگ ہاسپٹل سے لے کے جمرود تک ہم پیدل جائیں گے، اور تقریباً یہ کافی زیادہ ڈسٹنس ہے، لیکن چونکہ یوکرین میں زیادہ تک بھی لوگ ہم پیدل ہی بناتے تھے اور بہت دور دور تک جاتے تھے، اس لیے میرا سٹیمنا جو ہے وہ کافی زیادہ ہے، اس لیے مجھے تھکاوٹ محسوس نہیں ہوتی ہے۔ اور وہی ٹیمپو جو وہاں پر تھا وہ انشاءاللہ ہم پاکستان میں بھی برقرار رکھیں گے، اور زیادہ تر وی لاگس جو ہے وہ ہم پیدل دور دور جا کے بنائیں گے، اور راستے میں جو کچھ ہمیں آئے گا اس کو ہم شوٹ کرتے جائیں گے۔ تو اسٹے ٹیون ود اس۔ اور اس ہم ابھی ہم کارخانوں کے یہ کوچی خان محمد جو ہے یہ تکہ شاپ ہے اس کے سامنے سے گزر رہے ہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ یہاں پر مٹن گوشت اور باربیکیو اور کباب اور جتنی بھی چیزیں ہیں یہاں پر بڑے زبردست یہ لوگ تیار کرتے ہیں۔ کسی دن ہم یہاں آئیں گے اور یہاں ہم باربیکیو اور گوشت کھائیں گے انشاءاللہ، اور وہ بھی الگ جو ہے وہ بھی آپ کے ساتھ ہم شیئر کریں گے۔ تو ابھی ہم جو یہ دیکھ سکتے ہیں پیچھے، یہ ہم نے کراس کیا ہے، یہ حیات آباد کا ایریا تھا انڈسٹریل اسٹیٹ کا، اور اس سے پہلے جب یہ فیڈرل فاٹک کام کرتے فیڈرل ایڈمنسٹریٹڈ ٹرائبل ایریا تھا، تو اس سائڈ پہ جو آپ فاٹک دیکھ رہے تھے یہاں پر پھر ٹورسٹ کی حکومت کی رٹ ختم ہو جاتی تھی،
اور یہاں پر اگر آپ آتے تھے یہ کراس کرتے تھے تو پولیس بھی آپ کا پیچھا نہیں کرتی تھی. اب یہ فاٹا جو ہے وہ چونکہ ختم ہو چکا ہے اس لیے یہاں پر اب امن و امان ہے. یہاں پر بھی ماحول اسی طرح ہے جس طرح پشاور کے دوسرے ایریاز کا ہے. تو فرینڈس وہ جو آپ دیکھ رہے ہیں کارخانوں مارکیٹس ہیں, یہ باؤنڈری ہے حیدرآباد انڈسٹریل اسٹیٹ کی. اور اب بھی ہم رائٹ کی طرف جائیں گے, یہ جمرود کی طرف ہم جائیں گے. آگے جمرود ہے خیبر پختونخوا کا, اور وہاں پر باب خیبر ہے اس کو میں آپ کو دکھاؤں گا. تو اس وقت میں جمرود روڈ پہ تورخم بارڈر کی جو افغانستان کا بارڈر ہے اس کی طرف میں جا رہا ہوں. یہ مین شاہراہ ہے جو سیدھی لنڈی کوتل اور پھر تورخم کی طرف جاتی ہے, جو افغانستان اور پشاور کا جو بارڈر ہے وہ اسی مین ہائی وے پہ ہے. اور جتنی بھی تجارت ہوتی ہے پاکستان اور افغانستان کے درمیان وہ اسی شاہراہ سے ہوتی ہے. دوستو آپ یہ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر لکھا ہوا ہے, یہ نیشنل ہائی وے کا بورڈ لگا ہوا ہے. یہاں سے تورخم جو پاکستان اور افغانستان کا بارڈر ہے وہ 36 کلومیٹر ہے, جبکہ جلال آباد 113 کلومیٹر اور کابل 224 کلومیٹر پہ ہے. اب ہم آپ آگے جائیں گے جمرود جو مین گیٹ ہے باب خیبر اس کی طرف ہم جا رہے ہیں. اس وقت میں جمرود بازار پہنچنے والا ہوں اور تھوڑی دیر میں ہم باب خیبر خیبر پختونخوا پہنچیں گے, اور پھر میں آپ کو بتاؤں گا کہ یہاں تک پہنچنے میں مجھے کتنا ٹائم لگا. خیبر ٹیچنگ ہاسپٹل سے میں جمرود تک آج پیدل پہنچوں, تو میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا کہ پیدل پہنچنے میں مجھے ٹوٹل کتنا ٹائم لگا. اس وقت ہم جو جمرود بازار ہے وہاں پر ہم پہنچنے والے. یہ ڈسٹرکٹ ایجوکیشن آفس ہے خیبر ٹرائبل ڈسٹرکٹ 8 جمرود, آپ دیکھ سکتے ہیں.